عن جابر رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تمنوا الموت وإن حول المبتلي شديد إن من سعادتي أن يطول عمر العبد وأن يرزق الله عز وجل إنابته. جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرمایا تم میں سے کوئی شخص موت کی تمنا نہ کرے، کیونکہ اسے معلوم نہیں کہ جو ہے موت کی جھانکنی، مطلی حول المطلع، مطلی جہاں سے آدمی جھانکتا ہے یا چڑھ کے اوپر دیکھتا ہے، تو یہ دنیا سے وہ دنیا میں جانا ہے، تو بہت شدید ہے موت کی جھانکنی، یہ ترجمہ کیا گیا ہے، یا موت سکرات کا جو عالم بڑا شدید ہوتا ہے، تو اس لحاظ سے جو ہے موت کی تمنا نہ کرے کیونکہ بہت شدید ہوتا ہے. یہ آدمی کی سعادت ہے بندے کی کہ اس کی عمر میں زیادتی کی جائے، اس کی عمر لمبی کی جائے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ اسے انابت کی توفیق دیں، اللہ کے رجوع کرنے کی توفیق دیں. نبی محمد رضی اللہ تعالیٰ عنہ جلسنا الى رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فذکرنا ورقانا فبقا سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ بقا شدیدا وقال یا لیتنی مت، وقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اندی تمنا الموت یا سعد اندی تمنا الموت، قال ثلاث مرار ثم قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان کنت خلقت للجنتی فتعال عمرک وحسن من عملک خیر لک. ابو امامہ رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ہم اللہ کے اطراف بیٹھے ہوئے تھے تو آپ نے ہم کو نصیحت کی اور بہت دل پذیر باتیں آپ نے ارشاد فرمائی. رققنا، وہ حدیثیں جو کتاب الرقاق کی حدیث ہے نا، دل میں رم کرنے والی، وہ حدیثیں آپ نے بیان فرمائی، سب پر اللہ کے سب پر اثر ہوا. تو وہ صحابی جو بہت بڑے صحابی ہیں سعد بن وقاص کہنے لگے کاش کہ میں مر جاتا تھا، پیدا ہوتی مر جاتا تھا کیا اچھا ہوتا تھا، یہ کہا نا. تو اللہ کے مجھے کیا تو میرے سامنے موت کی تمنا کر رہا ہے، میرے سامنے تو موت کی تمنا کر رہا ہے. نے وہاں کے حالات وغیرہ دیکھ کر، اب جوان ہوئے بڑے ہوئے سب مصیبتیں آ گئے، بچپن پیدا ہوتی مر گئے تو قصہ ختم ہوتا تھا، یہ ان کا کہنا تھا اصل صحابی. تین مرتبہ آپ نے فرمایا، پھر اللہ کے جو بات ارشاد فرمایا بہت اس کی بات ہے، اگر تو جنت کے لیے پیدا کیا گیا تو تیری عمر میں اضافہ ہونا اور تجھے نیک اعمال کی توفیق ہونا یہ تیرے حق میں بہت بہتر ہے. یہاں تک ارشاد فرمایا. پھر آگے شاعر نے لکھا ہے اگر تجھے جہنم کے لیے پیدا کیا گیا ہے تو موت کی تمنا کر کے کیا کرے گا، جلدی اپنی جو ہے مصیبت کو پہنچے گا اور کیا کرے گا.